کا عطیہ کئی زندگیاں بچا سکتا ہے۔ یہ مالی مدد سے بڑا تحفہ ہے اور جسم کی زکوٰۃ ہے۔ زکوٰۃ سے جیسے مال پاک ہوتا ہے، اس طرح بدن کی زکوٰۃ بھی بہت ضروری ہے۔ یو ای ٹی ایک موقع فراہم کر رہا ہے کہ دکھ انسانیت کی مدد کی جائے۔ یونیورسٹی کے صوبہ شہر اور بلڈ ڈونر سوسائٹی کی جانب سے خون کے عطیے کا ایک کیمپ لگایا گیا، جس کا نام بلڈ انڈکشن ڈرائیو کے نام سے رکھا گیا۔ یہ کیمپ پورا دن یونیورسٹی میں لگا رہا تاکہ یو ای ٹی کے زیادہ سے زیادہ طلبہ و طالبات کو ان کے بلڈ گروپ کے بارے میں آگاہ کیا جا سکے۔ یونیورسٹی کے طلبہ و طالبات کی آگاہی کے لیے ایک اسٹال بھی لگایا گیا، جس کا مقصد ان کو خون کے عطیہ دینے کی اہمیت کے بارے میں بتانا تھا۔ ڈائریکٹر آف بلڈ ڈونر سوسائٹی محمد فیاض کا کہنا تھا کہ خون کا عطیہ کرنا ہمارے لیے انتہائی ضروری عمل ہے۔ بلڈ گروپنگ ڈرائیو تھی، اور اس میں یہی ہمارا پرپز ہوتا ہے کہ جن کو بلڈ گروپ کا نہیں پتا ہوتا، ان کا نا مطلب ہم فری بلڈ گروپ چیک کرتے ہیں۔ عطیہ خون عطیہ خداوندی ہے، اس عطیہ کو آگے بڑھائیں اور بے قصوں کی زندگی بچائیں۔ یو ٹی نیوز سے بات کرتے ہوئے بلڈ ڈونر سوسائٹی کے پریزیڈنٹ کا کہنا تھا کہ خون کا عطیہ دینا کسی کی زندگی بچانے کا ایک اہم ذریعہ ہے، اس لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ خون کا عطیہ ادا کرنا چاہیے اور کسی کی زندگی بچانے میں اہم کردار ادا کرنا چاہیے۔ بلڈ کا الٹرنیٹو کوئی نہیں ہے، تو بلڈ دینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، تو صرف ایک ریکویسٹ ہے، ڈونیٹ بلڈ سیو لائف۔ جس نے ایک انسان کی زندگی بچائی، گویا اس نے پوری انسانیت کی زندگی بچائی۔ سلمان سلیم، یو ٹی نیوز، لاہور۔